सर हो गया इतने सारे हैं ना, सबको खड़े होने की जगह नहीं है, वो फिर पीछे के लोग रो पूरी कवर हो जाती है। सलाम अलैकुम। जैसा कि आप तमाम हजरात को इल्म है कि आज हम ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, गवर्नर साहब आपको आपसे शेयर करना चाहते हैं कि जो अभी रीसेंट इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स हो रही हैं, और इसी हवाले से जो आपके सवालात के जवाब भी देंगे। तो हम शुरू करते हैं तलावत कलाम पाक से। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد صدق اللہ العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم سارے ہمارے صحافی دوست جو ہیں آج ان کو خوش آمدید اسٹیٹ بینک آنے میں آپ کو آواز آ رہی ہے پیچھے اچھا ٹھیک تو آپ سب کا یہاں پہ آ جانے کا بہت شکریہ سب سے پہلے تو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ یہ ہم نے پریس کانفرنس کیوں کی ہے تو اس کی تین وجوہات ہیں پہلی تو یہ ہے کہ آپ دوستوں سے جب کہیں ملاقات ہوتی ہے تو بار بار آپ سے یہ ریکویسٹ آتی ہے کہ آپ سے کوئی انٹریکشن نہیں ہوئی ابھی پیچھے ہم نے ڈیجیٹل پیمنٹس پہ ایونٹ کیا ہوا تھا تب موسٹ ریسنٹلی اس سے پہلے بھی تو ایک وجہ تو یہ ہے کہ آپ کی وہ جو ریکویسٹ ہے اس کو اس پہ عمل کیا جائے آئی تھنک ہماری لاسٹ پریس کانفرنس ہوئی تھی جولائی میں تو تھوڑا عرصہ بھی ہو گیا ہے دوسری وجہ اس کی یہ ہے کہ اس عرصے میں کافی ساری امپورٹنٹ اکنامک ڈیولپمنٹس بھی ہوئی ہیں ہماری جو مارکیٹ سینٹیمنٹ ہے وہ تھوڑی امپروو ہو رہی ہے اس کے ساتھ ساتھ جو فورن ایکسچینج کی جو حالت ہے وہ آپ کے سامنے ہے اسپیشلی کمپیئر ٹو جو پہلے حالت تھی اور جو لوگوں کی کوئی کنسرنس تھیں اور آئی ایم ایف کی مشن بھی آئی فرسٹ ریویو کے لیے وہ بھی ہو گئی تو یہ تین چار چیزیں بیکاز دے ور امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس وی تھاٹ کہ ایک یہ اچھا ٹائم ہے کہ آپ سے انٹریکشن ہو جائے جو لیکن تیسری وجہ ہے جو پرابیبلی سب سے اہم ہے وہ یہ ہے کہ آج ہم دو اناؤنسمنٹس بھی کرنا چاہتے ہیں اس لیے یہ کافی ساری چیزیں ایک ساتھ آ گئی تھیں تو ہم نے سوچا کہ آج آپ سب دوستوں سے ایک پریس انٹریکشن ہو جائے تو اب اس کا فارمیٹ ایسے ہوگا کہ پہلے جو دو ہم نے اناؤنسمنٹس کرنی ہے پہلے میں آپ کو تھوڑا سا ان کے بارے میں بتاؤں گا اور اس کے بعد جو آپ کے سوالات ہوں ویڈ بی ہیپی ٹو آنسر دوز ہمارے ساتھ ہماری اسٹیٹ بینک کے سینئر جو آفیسرز ہیں ان کی بھی ٹیم بیٹھی ہوئی ہے تو کچھ اگر بہت ٹیکنیکل آپ کے سوالات ہوئے تو میں ان کی طرف بھی ان کو رجوع کر دوں تو آج ہم دو اناؤنسمنٹس کر رہے ہیں ایک جو ہے دیٹ ہیز ٹو ڈو ود ایز آف ڈوئنگ بزنس کہ جو بزنس مین جو کام کر رہے ہیں ان کے کام کے لیے ان کے کام میں آسانی پیدا کرنا دوسری جو اناؤنسمنٹ ہے وہ جو ہمارے ایکسپورٹرز ہیں ان کی مدد کرنے کے لیے ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے اناؤنسمنٹ کر رہے ہیں تو میں ان پہ باری باری آپ کو بتاتا ہوں سب سے پہلے آگئی ایز آف ڈوئنگ بزنس اب ایز آف ڈوئنگ بزنس میں آج جو ہم دو سرکولر جو ہم نے اپنی ویب سائٹ پہ لگائے ہیں ایک وہ ہے جو ایڈوانس پیمنٹس جو کرنی ہوتی ہیں جس میں لوگوں کو دقت آتی ہے اس میں ہم نے کافی آسانی کر دی ہے اور دوسری یہ ہے کہ جو لوگ سروسز باہر سے کنٹریکٹ کرتے ہیں اس کے لیے جو ان کو پیمنٹس کرنی ہوتی ہیں اس میں جو ان کو دقت آتی ہے اس کو آسان کر دی ہے ان دونوں چیزوں کو ہم نے یہ پہلے فیز میں یہ سٹیپ اٹھایا ہے ان کو آسان کرنے کا اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ ایگزیکٹلی ہم نے کیا کیا ہے اور کیوں کیا ہے اور پھر جو دوسری چیز ہے ایکسپورٹرز کے لحاظ سے پھر میں آپ کو اس کا بتاؤں گا تو سب سے پہلے میں آپ کو ایڈوانس پیمنٹس کا بتانا چاہتا ہوں اب جولائی 2018 میں اسٹیٹ بینک نے ایڈوانس پیمنٹس اگینسٹ امپورٹس پہ ریسٹرکشن لگا دی تھی
अब एडवांस पेमेंट्स आई एम श्योर आप सब समझते होंगे कि अगर आपने कोई एक्टिविटी के लिए इंपोर्ट करनी है तो उसके काफ़ी सारे अल्टरनेटिव वेज होते हैं. एक एडवांस पेमेंट होती है, उस पे जुलाई 2018 में स्टेट बैंक ने रिस्ट्रिक्शन लगा दी थी, और वो इसलिए लगाई थी क्योंकि उस वक़्त आपको याद होगा कि हमारे जो एक्सटर्नल जो हालात थे वो स्ट्रॉन्ग नहीं थे, रिजर्व्स हमारे कम हो रहे थे और जो हमारा एक्सटर्नल जो डेफिसिट था वो काफ़ी ज़्यादा था, और जो एक्सचेंज रेट था वो ओवर वैल्यूड था, इसलिए हमारे रिजर्व्स कम हो रहे थे और हालात सख्त थे. इसकी वजह से वो रिस्ट्रिक्शंस लगें. अब उन रिस्ट्रिक्शंस का मकसद यही था कि जो इम्पोर्ट्स जो हैं, जो आउटफ्लो होता है फॉरेन एक्सचेंज का, वो कम हो जाए, ताकि जो करंट अकाउंट पे प्रेशर है वो थोड़ा कम हो, हमारे रिजर्व्स पे जो प्रेशर है वो थोड़ा कम हो. आज अच्छा, ये जब जुलाई में लगी रिस्ट्रिक्शंस, इसके बाद इसमें थोड़ी थोड़ी रिलैक्सेशन आई, मसलन अगस्त में थोड़ी सी आई और जनवरी में लाइफ सेविंग मेडिसिन जो है उनके लिए थोड़ी सी आसानी की, लेकिन मैन्युफैक्चरिंग जो है वो बहुत हद तक उनके लिए एडवांस पेमेंट्स बंद थी. कभी अगर कोई एक्सेप्शन चाहिए हो तो वो स्टेट बैंक के पास आना होता था और उसमें पेपर वर्क होता है, टाइम लगता है, तो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस के लिहाज से जो हमारे मैन्युफैक्चरर्स हैं और ट्रेडर्स हैं और लोग हैं, इनके लिए काफ़ी मुश्किलात थे. तो आज हम ये अनाउंस कर रहे हैं और इसका सर्कुलर भी हमारी वेबसाइट पर लग गया है कि वी विल अलाउ ऑल एडवांस पेमेंट्स फॉर इम्पोर्ट्स अप टू $10,000 फॉर ईच इन्वॉइस फॉर मैन्युफैक्चरिंग. मैं ये रिपीट करता हूँ, अप टिल $10,000 एडवांस पेमेंट्स फॉर मैन्युफैक्चरिंग फॉर ईच इन्वॉइस आर नाउ अलाउड. और इसकी जो डिटेल्स हैं वो हमारी वेबसाइट के सर्कुलर पे लग चुकी हैं. आसान जबान में अगर आपके पास इन्वॉइस है और वो $10,000 तक है और आप मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, तो आप बैंक तक जाके आप उसका फॉरेन एक्सचेंज ले सकते हैं टू मेक योर इम्पोर्ट पेमेंट. दूसरी चीज़ जो मैंने जिसका जिक्र किया वो है सर्विसेज, और सर्विसेज में ये सिचुएशन थी कि कुछ ऐसी सर्विसेज हैं जो अभी अलाउड होती हैं अगर आप उसका कॉन्ट्रैक्ट जो है वो स्टेट बैंक से रजिस्टर कर लें, लेकिन कुछ ऐसी सर्विसेज होती हैं कंसल्टेंसी सर्विसेज जो अभी अलाउड नहीं है, उनके लिए आपको स्टेट बैंक के पास आना होता है और इजाज़त लेनी होती है. तो आज जो हम अनाउंसमेंट कर रहे हैं वो ये हैं कि ये भी जो सर्विसेज जिसमें रिस्ट्रिक्शंस थी, उन रिस्ट्रिक्शंस को भी हम रिमूव कर रहे हैं, अगेन अप टिल $10,000. तो ये दोनों जो चीज़ें हमने आज अनाउंस की हैं, और अगर आप इस पे कोई तफसील जाते हैं तो हमारे डायरेक्टर ईपीडी भी बैठे हुए हैं, दे कैन आंसर योर क्वेश्चंस. ये एक पहला स्टेप है इन द डायरेक्शन ऑफ मेकिंग इट ईजियर जो इम्पोर्ट्स जो हमने करनी होती हैं. अब हम एक फेज्ड मैनर में चल रहे हैं, इसीलिए जो पहला जो हमने स्टेप उठाया है वो $10,000 तक इसको रिस्ट्रिक्ट किया हुआ है. जैसे कि हमें उम्मीद है कि हमारा एक्सपीरियंस इससे अच्छा होगा, जैसे जैसे इससे एक्सपीरियंस हमारा अच्छा होता जाएगा तो हम इस स्टेप इसी डायरेक्शन में और भी कुछ स्टेप्स लेंगे कि जो इम्पोर्ट्स में जो हमारे मैन्युफैक्चरर्स को थोड़ी बहुत दिक्कत है उसमें उनका रास्ता आसान किया. दूसरा, जब हमने ये फैसला जब ये कदम उठाना ही था कि जो इस तरफ चलें, तो हमने छोटे अमाउंट से क्यों शुरू किया, क्योंकि कुछ इम्पोर्टर्स ऐसे भी हैं जो जिनकी बहुत बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं जिनके अमाउंट ज़्यादा हैं, तो हमने छोटे अमाउंट से शुरू इसलिए किया क्योंकि हम चाहते थे कि जो हमारे स्मॉल और मीडियम बिजनेसमैन हैं उनका पहले फ़ायदा हो, बिकॉज उनकी जो इम्पोर्ट्स वगैरह होती हैं वो इसी रेंज में होती हैं और ये काफ़ी ज़्यादा हैं, तो हम चाहते थे जो पहला कदम उठाएं वो इनके हक में हो, और आहिस्ता आहिस्ता जैसे आगे हालात बेहतर होंगे तो इंशाल्लाह देन हम और भी इससे ज़्यादा अमाउंट्स को भी देख सकते हैं और जो बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं उनकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं उनको भी देख सकते हैं कि उनकी ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस पे भी हम थोड़ा सा उनके लिए आगे आसानियाँ पैदा करें. ये हम क्यों कर पा रहे हैं,
اس کی سب سے بنیادی وجہ یہ ہے کہ 2018 میں جو ہم نے ریسٹرکشنز لگائیں وہ اس لیے لگیں تھیں کیونکہ ہماری ایکسچینج ریٹ رجیم سسٹینیبل نہیں تھی. مئی میں ہم نے اپنی ایکسچینج ریٹ رجیم کو بدلا اور اس کو ایک مارکیٹ بیسڈ ایکسچینج ریٹ کی طرف لائے. جب ہم نے یہ قدم اٹھایا تو پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے اس میں کچھ انسرٹنٹی تھی, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ انسرٹنٹی کم ہوتی گئی اور آج فورن ایکسچینج کی مارکیٹ میں حالات بہت بہتر ہیں کمپیئر ٹو جب یہ ہم نے سفر شروع کیا. کیونکہ ہم نے یہ ٹرانزیشن کی اور ایکسچینج ریٹ کی رجیم کو سسٹینیبل بنایا, اسی لیے آج یہ ہمارے لیے ممکن ثابت ہوا ہے کہ ہم یہ قدم اٹھا سکیں. یہ ایک سب سے اہم اس کی وجہ ہے کہ ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ جیسے ایکسٹرنل سائڈ پہ بہتری آ رہی ہے تو جو بزنس کرنے والے ہیں ان کی آسانی ہو, اور یہ اسی لیے ہو رہی ہے کہ ہماری جو ایکسچینج ریٹ کی جو رجیم ہے وہ اب ایک سسٹینیبل بیسس پہ چل رہی ہے. اب یہ پہلی چیز تھی جس کا میں آپ کو ذکر کرنا چاہتا تھا کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس کے لحاظ سے. جو دوسری اناؤنسمنٹ ہے وہ جیسا کہ میں نے ذکر کیا وہ ایکسپورٹرز کے لیے ہے. اب ایکسپورٹرز کا ہماری اکانومی میں ایک بہت اہم کردار ہے, اور ایک جو ہماری اکنامک پالیسی کی جو کور ایلیمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آگے جو ہماری ڈیولپمنٹ ہونی ہے اس میں ہمیں ایکسپورٹرز پہ زیادہ ریلائی کرنا ہے. اس کی دو بنیادی وجوہات ہیں, ایک تو شارٹ ٹرم اور ایک ہے لانگ ٹرم. شارٹ ٹرم یہ ہے, بڑی واضح سی بات ہے کہ ایکسپورٹرز فورن ایکسچینج ارن کرتے ہیں, فورن ایکسچینج ملک میں لاتے ہیں, اس سے ہمارے ریزروز بڑھتے ہیں, اس لیے ان کو سپورٹ کرنا بہت اہم ہے. لیکن دوسری جو لانگر ٹرم اور اس سے زیادہ اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ جو ملک, اگر آپ ایکسپیرئنس دیکھیں پچھلے 20-30-40 ایئرز میں, جو ملک سسٹینیبلی ڈیولپ کیے ہیں انہوں نے ایکسپورٹس پر ہی ریلائی کیا ہے. وہ بہت تھوڑے ملک ہوں گے, شاید کوئی ملک ایسا نہ ہی ہو جس نے ایک سسٹینیبل بیسس پہ پاورٹی کو کم کیا ہو, جابز بڑھائے ہوں, لیکن ایکسپورٹس پہ ریلائی نہ کیا ہو. اس لیے کور پارٹ آف آر اسٹریٹجی از کہ ایکسپورٹس کو ہم نے پروموٹ کرنا ہے اور اپنی اورینٹیشن کو انورڈ سے آؤٹورڈ کرنا ہے. وی ہیو ٹو بی اوپن ٹو دا ورلڈ اینڈ وی ہیو ٹو کمپیٹ آن دا ورلڈ مارکیٹس. اب ایکسپورٹرز کی مدد کرنے کے لیے اسٹیٹ بینک کے پاس کافی ساری اسکیمیں ہیں ٹو فیسیلیٹیٹ دا پروویژن آف لونز اینڈ کریڈٹ. اس میں سے جو دو اسکیمیں ہیں, ایک ہے ای ایف ایس, ایکسپورٹ فائنانس اسکیم, اور ایک ہے ایل ٹی ایف ایف, لانگ ٹرم فائنانس فیسیلٹی. یہ دونوں اسکیمیں صرف ایکسپورٹرز کے لیے ہیں. ایک ہے ای ایف ایس, یہ ہماری ویب سائٹ پہ بھی لگی ہوئی ہیں, ایکسپورٹ فائنانس اسکیم, اور دوسری ہے ایل ٹی ایف ایف, لانگ ٹرم فائنانس اسکیم. جو ایکسپورٹرز حضرات ہیں وہ ان اسکیموں کو اچھی طرح جانتے ہیں کہ یہ کیا ہے. یہ اسکیمیں کیا ہیں؟ ای ایف ایس ہے شارٹ ٹرم جو لونز لینے ہوتے ہیں ورکنگ کیپٹل کے لیے. اس میں جو ایکسپورٹر ہے اس کو انٹرسٹ ریٹ صرف 3% دینا پڑتا. میں آج دوبارہ آپ کو ریپیٹ کر دیتا ہوں, ایکسپورٹر کو اس میں صرف 3% انٹرسٹ ریٹ دینا پڑتا ہے. جو ایل ٹی ایف ایف اسکیم ہے یہ لانگ ٹرم فائنینس کے لیے ہے. اگر آپ نے پلانٹ اور مشینری کو فائنینس کرنا ہے, انویسٹمنٹ کرنی ہے, اپنی کیپیسٹی بڑھانی ہے, تو یہ اسکیم آپ کے لیے اویلیبل ہے ایکسپورٹر کے لیے. یہ اور اس میں جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ ہے 5% فار ٹیکسٹائلز اینڈ 6% فار ادر سیکٹرز. ٹھیک ہے, اب اسٹیٹ بینک اس کو ایسے سپورٹ کرتا ہے کہ جو ڈفرنس ہوتا ہے بٹوین دس ریٹ اینڈ دا مارکیٹ ریٹ وہ اسٹیٹ بینک بینکس کو پرووائڈ کرتا ہے. اگر آپ ایکسپورٹرز سے بات کریں گے تو وہ ان اسکیموں کو اچھی طرح جانتے ہیں.
اب یہ ایک اسکیمیں جو ہیں دے ہیو پلیڈ این امپورٹنٹ رول ان دی ایکسپینشن آف کریڈٹ. رفلی اگر میں آپ کو بتاؤں, اگر آپ جون 2018 سے دیکھیں کہ ٹوٹل کریڈٹ ٹو دا پرائیویٹ سیکٹر جو ایکسپینڈ ہوا ہے, اس میں سے 25% رفلی اپروکسیمیٹلی ون کوارٹر 25% ان اسکیموں کی وجہ سے ایکسپینڈ ہوا ہے. دوسرا, اگر آپ پچھلے فسکل ایئر 19 میں جو ٹوٹل فکسڈ انویسٹمنٹ ہوئی ہے ملک میں, آدھی جو وہ فکسڈ انویسٹمنٹ ہوئی ہے وہ ایل ٹی ایف ایف کی وجہ سے ہوئی ہے. تو یہ جو دونوں اسٹیٹ بینک کی اسکیمز ہیں ایکسپورٹرز کی مدد کرنے کے لیے, یہ ایک ابھی کافی اہم کردار ادا کر رہی ہیں فار ایکسپورٹرز. آج جو ہم اناؤنس کر رہے ہیں وہ یہ ہیں کہ ان اسکیموں میں جو اماؤنٹس اویلیبل ہیں ایکسپورٹرز کو, ان کو ہم بڑھا رہے ہیں. یہ جب اماؤنٹس ہم بڑھاتے ہیں تو ہم بینکس کو ڈائریکٹلی کمیونیکیٹ کرتے ہیں. کچھ مہینے پہلے ہم نے بینکس کو کمیونیکیٹ کر کے بتایا تھا کہ ان کی دسمبر تک لمٹس کیا ہیں ان دونوں اسکیموں کے لیے, اور آج ہم یہ اناؤنس کر رہے ہیں کہ ان کو ہم عنقریب بینکس کو بتائیں گے کہ ان کے سارے سال کی لمٹس کیا ہوں گی, اور وہ لمٹس ہم کافی حد تک ان کو بڑھائیں گے. نہ صرف ان لمٹس کو ہم بڑھائیں گے بلکہ ہم ایل ٹی ایف ایف میں یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو سیکٹرز ہیں جو اس سے بینیفٹ کرتے ہیں ان سیکٹرز کی لسٹ میں اضافہ ہو, کیونکہ یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہم اپنی تاریخ میں صرف انہی سیکٹرز کو پرائیورٹی کرتے رہیں جو پہلے سے بھی ایکسپورٹ کر رہے تھے. اور بھی ایسے سیکٹرز ہیں, نیو سیکٹرز ہیں جہاں پہ ایکٹیویٹی ہو رہی ہے جن کو ہم پروموٹ کرنا چاہتے ہیں. تو یہ جو لمٹس ہیں یہ عنقریب ہم بینکس کو کمیونیکیٹ کریں گے, اور اس کا مقصد یہی ہے کہ جو ایکسپورٹرز جو ہیں اس سے ان کی بھی جو کیپیسٹی ہے ایکسپورٹ کرنے کی وہ بڑھے, اور ابھی جو ایکسپورٹس میں انکریز آ رہی ہے یہ آگے جا کے اور بھی ہو. اور انشاءاللہ جیسا کہ میں نے پہلے ذکر کیا, ایکسپورٹس جو ہیں دے ہیو ٹو بیکم دا بیک بون آف آور اکانومی. ہمیں اپنی اورینٹیشن انورڈ سے آؤٹورڈ کرنی ہوگی فار سسٹینیبل گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ. اب آخر میں میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ جو ساری جو دو باتیں جو آپ کو بتائیں, یہ جو آئی ایم ایف کی جو ہماری پروگرام ہے اس سے فلی کنسسٹنٹ ہے. اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اس سے انکنسسٹنٹ ہو. صرف مین جو اس کا آئیڈیا ہے وہ یہ ہے کہ جس طرح آئی ایم ایف کے پروگرام کے شروع ہونے کے بعد سٹیبلٹی آئی ہے, اور فارن ایکسچینج اور اس قسم کی مارکیٹس میں جو بہتری ہو رہی ہے, سٹاک مارکیٹ بھی اوپر جا رہی ہے, تھوڑا سا اب ہم چاہتے ہیں کہ اس کے ساتھ ساتھ ایز آف ڈوئنگ بزنس اور ایکسپورٹرز کو کچھ کانکریٹ اس کے بینیفٹس ملیں. تو یہ ایک خاص کر ایز آف ڈوئنگ بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے ایک پہلا سٹیپ ہے, اور ہم چاہتے یہ ہیں کہ لوگ بھی دیکھیں کہ جو ریفارمز آئے ہیں انہی کی وجہ سے یہ ممکن ہوا ہے کہ جو چیزیں پہلے ان کے لیے دقت پیدا کر رہی تھیں اب وہی چیزیں ان کے لیے آسانی پیدا کریں گی. تو اب جو آپ کو آپ کے ساتھ جو باتیں شیئر کرنی تھیں, جو ہم اناؤنسمنٹ کرنا چاہتے تھے, وہ ہو گئی ہیں. اب اس کے بعد آپ کے سوالات کا ٹائم آیا ہے, تو ریکویسٹ آپ سے یہ ہوگی, ایک تو عابد قمر صاحب جن کو آپ سب جانتے ہیں وہ سوالات کو ماڈریٹ کریں گے. ان سے میری درخواست یہ ہوگی کہ جن لوگوں کو پہلے کبھی زیادہ سوالات کرنے کا موقع نہیں ملا ان کو میک شور کہ ان کو موقع ملے, اور کوئی شکایت نہ کرے مجھ سے آخر میں کہ ان کو آپ نے موقع نہیں دیا. تو باری باری اور تھوڑا سا پہلے اپنے آپ کو انٹروڈیوس کروا دیے گا. اور ایک فائنل ریکویسٹ ہوگی کہ سبزی کی قیمت مجھ سے نہ پوچھیے گا. سب سے پہلے تو سر, کیونکہ میری پہلی ملاقات ہے آپ کے ساتھ, اور مجھے پہلا ہی آپ کے ساتھ سوال شاید آپ کو ناگزیر بھی گزرے, کیونکہ اسٹیٹ بینک کی اس ملک کی جو معیشت ہے اس میں ایک مین رول ہے, اور آپ کے اوپر تقریباً سیاسی پارٹیاں جو الزامات لگاتی رہیں کہ آپ آئی ایم ایف کی سفارش پہ آئے ہوئے ہیں, تو اس وقت آپ آئی ایم ایف اور اپنے ملک کے حوالے سے آپ دونوں کے ساتھ کیسے انصاف کر سکیں گے؟
ایک دو اور سوال لے لیں پھر ان سب سوالات کے ایک ساتھ جواب دیتے ہیں. گورنر صاحب میرے دو سوال ہیں. ایک تو جیسے آپ نے ای ایف ایس اور ایل ٹی ایف ایس کے حوالے سے بتایا, یہ تو آپ نے بتا دیا کہ اپنے ایکسپورٹرز کو کیا فائدہ دینے جا رہے ہیں, لیکن جو سب سے بڑا معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ جو تاجر برادری ہے وہ یہی بات چیل رہی ہے کہ 13.25% پر وہ کام نہیں کر سکتے, جو انٹرسٹ ریٹ 13.25% پر کیسے کام کریں گے. تو آپ نے جو غیر ملکی سرمایہ کار ہے ان کے لیے تو فائدہ دے دیا. ابھی جو آپ کی لاسٹ رپورٹ جو آیا ہے, جو آپ کے گھر مبادلہ میں ذخائر آئے گا, اس میں 425 سے 450 ملین کا ذکر ہے کہ وہ نواز شریف جو جا رہے ہیں اس ڈیل کے پیسے آئے ہیں. تو اس کا ڈیل پہلے بتا دیں, وہ پیسے کہاں آئے ہیں, وہ کس مد میں آئے ہیں, اور کیا زیادہ تر جو انویسٹمنٹ آ رہی ہے وہی پیسے ہیں جو 13.25% پہ غیر ملکی پیسے لگا رہے ہیں, کل کو منافع لے کر چلے جائیں گے اور پھر آپ کی فارن انویسٹمنٹ غائب ہو جائے گی. جی آپ جی سلمان دینا. سلمان کو سلمان آپ جو ہے, کیونکہ اب آپ ایکسپورٹرس کو جو ہے اجازت دے رہے ہیں کہ 10,000 کی ویلیو کی جو ہے وہ ایڈوانس پیمنٹ کر دیں گے, ایک سوال یہ کہ اس کا امپیکٹ جو آپ کے ایکسچینج ریٹ پہ کیا آئے گا, اور دوسرا یہ کہ ایف ڈی آئی جو ہے وہ نہیں آ پاتی ہے, اس حوالے سے اگر آپ ہمیں تھوڑا بتا دیں ایف ڈی آئی میں کب بھیج دیا ہمیں شروع کی. ایک کامران سر, اسٹیٹ بینک کو اس بار جو لاس ہوا ہے اس کی آپ ڈیٹیل شیئر کریں گے, کیوں ہوا ہے جب سے اسٹیٹ بینک کو کور کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے جی. سب سے پہلے جو سب سے پہلا سوال تھا کہ آپ انصاف کیسے کریں گے, اس سوال کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے, کیونکہ جب وہ اس کے ساتھ انصاف نہیں کریں گے تو آگے گاڑی نہیں چلے گی. آپ کیونکہ نئے ہیں اس لیے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب میں نے پہلی پریس کانفرنس کی تو اس پہ بھی یہ سوال اٹھا اور اس کا بھی جواب دیا, لیکن آپ کو انڈلج کرنے کے لیے اس کا دوبارہ جواب دیں گے. ٹھیک ہے, اور اس کا جواب یہی ہے کہ میں نے تو آئی ایم ایف سے استعفیٰ دے دیا ہے, اینڈ ناؤ آئی ورک ان دا اسٹیٹ بینک ایز اے سٹیزن آف پاکستان جسٹ لائک اینی سٹیزن آف پاکستان. تو وہ بات جہاں تک ہمارا خیال ہے وہ وہیں ختم ہو جاتی ہے, بلکہ کچھ لوگوں کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اگر ایک شخص کو آئی ایم ایف کی انر ورکنگز کا تھوڑا بہت پتہ ہے تو شاید وہ ملک کے فائدے میں کوئی چیزیں بھی اسے ہم کر سکیں. اب ٹریڈرز حضرات کے لیے آپ نے جو سوال کیا انٹرسٹ ریٹ کا, وہ آپ کا ایک بہت اہم سوال ہے, اینڈ ہمیں اس کی فل ریئلائزیشن ہے کہ انٹرسٹ ریٹس کی وجہ سے جو بھی اکانومی پہ امپیکٹ آ رہا ہے وہ کیا آ رہا ہے. تو انٹرسٹ ریٹس کے لحاظ سے جیسا کہ آپ جانتے ہیں اس کا فیصلہ ہوتا ہے مانیٹری پالیسی کمیٹی میں, جو ایک اسٹیچوٹری باڈی ہے اور ایک انڈیپینڈنٹ باڈی ہے, اور اس ملک کی بہتری اسی میں ہے کہ اس باڈی کو انڈیپینڈنٹلی ہی فیصلے کرنے چاہئیں انٹرسٹ ریٹس کے لحاظ سے. اب یہ جو باڈی ہے یہ جب فیصلے کرتی ہے تو یہ دو تین چیزوں کو دیکھتی ہے. ایک تو یہ دیکھتی ہے کہ جو مہنگائی کی رفتار ہے اور خاص کر جو مہنگائی کی پروجیکشن ہے وہ کیا ہے, کیونکہ کور پرپز اس کا یہی ہے کہ مہنگائی کو کم کیا جائے, اور جو انٹرسٹ ریٹس بڑھے ہیں وہ اسی لیے بڑھے ہیں کہ مہنگائی بڑھی ہے. اب مہنگائی کے بڑھنے میں اگر آپ لانگ ٹرم ویو لیں تو کافی ساری چیزیں ہیں, لیکن اگر آپ لانگ ٹرم ویو لیں تو پہلے جو ایکسچینج ریٹ کی ڈپریسیشن ہوئی, جو ریٹ اوپر گیا بیکاز وہ انسسٹینیبل تھا, اس میں بھی اس کا ایک رول تھا, اور جو ہماری فسکل سائڈ پہ ڈیفیسٹ تھا کیونکہ یوٹیلیٹی پرائسز انسسٹینیبل لیولز پہ تھیں, ان کو بڑھانا تھا, اس کی بھی ایک وجہ تھی. تو آج کا جو مہنگائی کا جو ریٹ تھوڑا بڑھا ہوا ہے کچھ حد تک اس لیے ہے کہ پہلے جو امبیلنسز تھے ان کو ایڈریس کرنا تھا, ان کو آپ نہیں کریں گے تو آگے آپ نہیں چلیں گے. لیکن ہمارا فوکس ہوتا ہے کہ آگے ہم کیا دیکھ رہے ہیں, اور جیسے کہ ہم نے اپنی مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ میں کہا ہوا ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس فسکل ایئر کے دوسرے حصے میں جو انفلیشن پہ جو پریشرز ہیں وہ کم ہونے کی اس پہ امید ہے, اور جیسے جیسے انفلیشن کی پروجیکشنز جو ہیں وہ کم ہوئیں گی, جو آگے جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ پریشرز کم ہوں گے, تو یہ فیکٹرز بھی جو مانیٹری پالیسی کمیٹی ہے اس کو دیکھیں گے اور پھر اس کے
دیکھتے ہی فیصلہ کریں گے, لیکن اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ انفلیشن کی پروجیکشن جو ہے وہ انکریز ہو گئی تھی. ایک ٹریڈرز کی طرف سے اور بھی یہ ہے پوائنٹ آف ویو کہ جو ان کو ایز آف ڈوئنگ بزنس میں جو دقت تھی, کافی سارے ٹریڈرز ایسے ہیں یا مینوفیکچررز ایسے ہیں جو امپورٹس کیونکہ مہنگی ہو گئی ہیں ڈومیسٹکلی ان کے ساتھ پروڈکشن کر کے کمپیٹ کرنا چاہتے ہیں, تو ان کو اس قسم کے ایشوز میں بھی دقت آ رہی تھی کہ ہر چیز کے لیے اسٹیٹ بینک کے پاس آنا پڑتا ہے, اجازت لینی پڑتی ہے, اس میں ٹائم ضائع ہوتا ہے. تو یہ جو ہم نے پہلے اناؤنسمنٹس کی ہیں ان کا انٹرسٹ ریٹ سے تو کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن بزنس کرنے میں انٹرسٹ ریٹ کے علاوہ اور بھی کافی ساری کنسیڈریشنز ہوتی ہیں. ایز آف ڈوئنگ بزنس اس کو ہم آسان کر رہے ہیں, اسی لیے آسان کر رہے ہیں کیونکہ جو ہم نے پہلا قدم اٹھایا تھا ایکسچینج ریٹ کا سسٹم بدلنے کا, اس سے اب ہمیں فائدہ ہو رہا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ لوگ دیکھیں کہ یہ فائدہ ہر کسی کے حق میں ہی ہے. تو یہ پہلا قدم ہے, آگے ایسے اور بھی قدم آئیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد ایک سوال یہ ہوا کہ ہم پازیٹیو انڈیکیٹرز کیا دیکھ رہے ہیں. اب دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو ہمیں سخت قدم اٹھانے پڑے وہ اسی لیے اٹھانے پڑے کیونکہ پہلے جو پرابلمس کی جو میگنیٹیوڈ تھا, جو ان کا کوانٹم تھا, وہ کافی زیادہ تھا. اور یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ آج سے کچھ مہینے پہلے آئی ایم ایف کے پروگرام سے پہلے بحث یہ ہوتی تھی کہ آئی ایم ایف کے پاس جائیں گے کہ نہیں جائیں گے. اور آپ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ اگر آپ اور ملکوں کے ایکسپیرینس دیکھیں تو آئی ایم ایف کا پروگرام جب شروع ہوتا ہے تو مشکل فیصلے کرنے پڑتے ہیں. لیکن اگر آپ ہماری جی ڈی پی کو دیکھیں, گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ کو, اس کی جو ابھی فور کاسٹ ہے وہ ہماری وہی ہے جو پہلے تھی, اور اس میں ڈیسیلریشن